تمام نئے آنے والے دوستوں سے گزارش ہے کہ ہمارا یوٹیوب چینل سبسکرائب کر لیں۔ السلام علیکم فرینڈز، مجھے پوری امید ہے کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ تو آج ہمارے گاؤں میں والی بال کا میچ ہے، تو میں وہاں پہ جا رہا ہوں اور آپ کو بھی دکھاؤں گا، تو چلتے ہیں جی والی بال نیٹ پہ۔ اچھا کرے کوئی پارا لاوے، کرے کوئی لاوے، میں پھر چھٹی کر جاؤں۔ نہیں ویسے میری آیا تو
Yeah.
Oh,